أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المهدي الكريم ونعم على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آئیے سب سے پہلے ہم آپ بارگاہ کی رسالت میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے اور پڑھے اللہم صلی علی سیدنا و شفیع نام کی بنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علی رسول اللہ صلاۃ و سلام علی نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رب العالمین آپ کے سامنے الحمدللہ ماہ رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے اور یہ مہینہ ماہ شعبان کا جو ہمارے لیے واقعی قابل برکت اور قابل عزت ہے. ہم تمام کے تمام لوگ الحمدللہ اس ماہ مبارکہ میں رمضان المبارک کا استقبال کیا کرتے ہیں. آج کی چند منٹوں کی محفل جو آج آپ کے سامنے میں بیان کروں گا وہ یہ کہ رمضان المبارک کا استقبال کیسے کریں ہم تمام. احادیث مبارکہ میں ملتا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام جب شعبان المعظم کا مدینہ آ جاتا اور شعبان المعظم کے مہینے میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین رمضان المبارک کے سارے جو مصروفیات ہوا کرتے تھے ان تمام مصروفیات کو اس ماہ مبارکہ میں پورا کر لیتے تھے. یعنی رمضان میں ہمیں کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, کس انداز سے کرنا ہے, رمضان کا انتظار نہیں کرتے تھے بلکہ وہ صحابہ کرام علیہ رحمت و رضوان جو ہے وہ ماہ شعبان میں ہی ساری مصروفیات کو پورا کر لیتے. جیسے کہ مثال کے طور پر ہم تمام مسلمانوں کا یہ طریقہ رہا ہے کہ رمضان المبارک جب آتا ہے تو ہم مسلمان الحمدللہ تلاوت قرآن کرتے ہیں, پڑھتے ہیں قرآن کی تلاوت مسجدوں میں آ کر زیادہ سے زیادہ کیا کرتے ہیں. لیکن بعض ہمارے بھائی ایسے ہیں کہ جن کو قرآن تیزی سے پڑھنا نہیں آتا, آہستہ آہستہ اٹک اٹک کر پڑھتے تھے. تو اب ان بھائیوں کے لیے یہ شعبان کا مہینہ بہت بہتر ہے کہ آپ رمضان المبارک میں قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو 70 گنا قرآن پڑھنے کا ثواب عطا فرمائے گا. تو آپ کو چاہیے کہ رمضان المبارک آنے سے پہلے قرآن مجید کو بار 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 اس مہینے میں پڑھ لیں تاکہ رمضان المبارک میں آپ کی زبان نہ لڑکھڑائے اور آپ بالکل تیزی سے جتنا چاہیں قرآن کی یاد کر سکتے. تو یہ مہینہ آپ رمضان المبارک کا استقبال جو کریں گے تو استقبال یہ نہیں ہے کہ بازاروں سے جا کر کھجور خرید لو یا بازاروں سے جا کر کے پورے مہینے کا گوشت راشن چاول خرید, یہ استقبال نہیں ہے. استقبال یہ ہے کہ جو عبادتیں آپ کو رمضان میں کرنی ہے ان عبادتوں کا یہ ماہ شعبان میں کیا کرو, آپ پریکٹیکل انداز میں استعمال کرو. قرآن پڑھنا ہے, ایک حافظ کو آپ دیکھتے ہوں گے کہ اگر ان کو تراویح پڑھانی ہوتی ہے تو شعبان سے ہی کیا ہے وہ رٹنا شروع کر دیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسے ماہ رمضان المبارک میں سب کے سامنے تیزی سے قرآن پڑھنا ہے. تو ہم کیوں نہیں, ایک حافظ بغیر دیکھ کے قرآن پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ غیر حافظ کو اس سے زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے. کیوں؟ ایک تو دیکھنے کا ثواب, ایک تو چھونے کا ثواب اور ایک پڑھنے کا ثواب. یعنی ہم اگر غیر حافظ ہے تو اللہ کی رحمتوں پہ آپ یقین رکھو
یا قرآن یاد کر گیا تو ان کو ثواب نہیں ملے، وہ اللہ کے فضل پر اللہ کی رحمتوں پر بھروسہ کرے کہ ہمیں کتنا ثواب ملنا ہے. ایک تو یہ، دوسری چیز آپ نے دیکھا ہوگا کہ رجب سے جب ماہ رجب آتا ہے تو شب معراج ہے، پھر اس کے بعد ماہ شعبان آتا ہے تو شب برات ہے. تو اب ان دونوں راتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی بنیاد پر اور علماء اور محدثین کے اقوال کی بنیاد پر ہم کو رات بھر عبادت کرنے کا حکم ملا کہ ان راتوں میں کیا کرو، عبادت کرو. پھر شب برات آئی تو اس شب برات میں بھی ہمیں رات بھر عبادت کرنے کا حکم ملا. کیوں؟ آپ ذرا اس پہ غور کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انسان رمضان مبارک میں سحری کرتا ہے، افطار کرتا ہے، تو افطار کرنے کے بعد اسے عشاء کیسے آ جاتی ہے پتہ بھی نہیں چلتا. یعنی آپ نماز پڑھو، نماز پڑھنے کے بعد گھر جاؤ، جا کر کے آپ چائے پیو یا 10 منٹ کسی سے بات کرو گے، عشاء کی اذان ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد کیا ہے، وہ انسان نماز پڑھنے کے لیے عشاء کی آ جاتا ہے. عشاء کی نماز 4 رکعت سنت پڑھتا ہے، پھر 4 رکعت فرض پڑھتا ہے، اور اس کے بعد 2 رکعت سنت پڑھتا ہے. سنت پڑھنے کے بعد کیا کرتا ہے، امام صاحب تراویح کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. جب 20 رکعت تراویح پڑھ لیتا ہے اس کے بعد امام صاحب وتر کی جماعت کھڑی کرتے ہیں جو رمضان کے لیے خاص ہے. یعنی وتر کی جماعت رمضان کے لیے خاص ہے. لیکن ہاں ایک بات خیال رکھنا کہ اگر آپ کو اس بات کا یقین ہو جائے کہ ہم تہجد میں اٹھیں گے تو وتر کو جماعت کے ساتھ بھی نہیں پڑھنا ہے. سنت یہی ہے کہ وتر کو تہجد سے پہلے پڑھیں، یہ سنت ہے. اگر آپ کو یقین ہے کہ ہمیں تہجد کے لیے پڑھنا، جب انسان میں یہ کہہ رہا ہوں وتر کی جماعت پڑھا پھر 2 رکعت سنت اگر آدمی کو چاہا تو پڑھ لے، یہ سنت غیر موقعہ یعنی نفل کے زمرے میں آتی ہے، پڑھ کر کے پھر دعا وغیرہ کر لیتا ہے، بچ جاتے ہیں 10 یا 11 عام طور. اس کے بعد انسان گھر جاتا ہے، گھر جانے کے بعد وہ 1 گھنٹہ بیٹھ اٹھ کر کے جیسے ابھی نیند لگتی ہے کہ سحری کا وقت آ جاتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ انسان کو ایک بارگی اگر بوجھ ڈال دیا جائے تو وہ انسان کا جسم اس بوجھ کو برداشت نہیں کر سکتا. یعنی اچانک آپ گرم پانی بدن پہ ڈال دو تو جل جائے گا، لیکن وہی آہستہ آہستہ کبھی اس کو مان رہے ہو گرم پانی سے، کبھی اس کو کر رہے ہو، کبھی اس کو کر رہے ہو، کبھی چہرہ میں مان رہے ہو، کبھی سر پہ، آہستہ آہستہ اگر گرم پانی کا استعمال کرو تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی ایک بارگی اگر اٹھیل دیا جائے تو تکلیف ہوتی ہے. تو ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے تمام بندوں کے دلوں کی راز کو جانتا ہے کہ میرا بندہ چاہتا کیا ہے، میرے بندے کے اندر کس چیز کی صلاحیت ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے آنے سے پہلے ہمیں شب معراج اور شب برات جیسی راتیں اس لیے عطا فرمائی تاکہ میرا یہ بندہ شب برات اور شب معراج میں جب پوری رات عبادت کر لے گا تو اس کو رات بھر عبادت کرنے کا ایک طریقہ معلوم ہو جائے گا، ایک نظریہ معلوم ہو جائے گا. تو جب رمضان المبارک کی راتیں آئے گی تو اس میں اس قسم کی عبادت کرنے سے اس کا دل یہ بیزار نہیں ہوگا بلکہ عبادت کرتا ہوگا. تو ہم کو کیا ہے، استقبال رمضان میں افطار اور سحری کو بھردوم کھانے کا نہیں ہے. جیسے قرآن کی تلاوت کے لیے ماہ شعبان میں ہم کو کیا کرنا ہے، پریکٹس کرنا ہے تاکہ رمضان میں کیا کرے، یہ ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیہ زوجہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتی ہے، مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مبارکہ فرماتی ہے کہ میں نے آقا تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مہینے سے زیادہ کسی مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. بعض اوقات کو ایسا محسوس ہوتا تھا، بعض روایتوں میں تو یہ ہے کہ پورا مہینہ رکھتے، بعض روایتوں میں یہ ہے کہ کچھ دن رک جاتے اور بعض یہ کرتے. تو مطلب یہ ہے کہ اس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ زیادہ کیوں رکھتے ہیں؟ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ رمضان کی پریکٹس ہو جائے. رمضان کی کیا ہو جائے، پریکٹس ہو جائے کہ آدمی اس مہینے میں بھوکا رہے گا تو جب اس کو
پریکٹس ہو جائے گی بھوکا رہنے کی تو رمضان میں خوشی خوشی وہ اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھتے ہیں. تو ایک تو یہ فائدہ ہے. تیسری چیز یہ ہے استقبال رمضان کی, تیسری چیز کیا ہے کہ ہم تمام کو کیا کرنا چاہیے. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کا جو عمل ہے میں یہ بتا رہا ہوں, اٹھاؤ مسلم شریف کی حدیث مبارکہ, صحابی کا یہ عمل ہوتا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی پورے سال میں جتنا بھی مال ہوتا تھا اس مال کا زکات رمضان المبارک میں نہیں ادا کرتے, رمضان المبارک میں ادا نہیں کرتے, بلکہ رمضان المبارک سے پہلے جو یہ مہینہ ہے اس مہینے میں پورا حساب کر لیتے اور رمضان المبارک کے آنے سے پہلے تمام کے تمام زکات کو اسی مہینے میں لوگوں غریبوں کو دے دیتے. جب دوسرے پوچھتے کہ آپ رمضان المبارک میں کیوں نہیں ادا کرتے ہیں حالانکہ تو اس میں ادا کرنے کا زیادہ ثواب ہے, تو وہ صحابی کرام کیا پیارا جواب دیتے, وہ کہتے ہو رمضان المبارک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے اور عبادت کے لیے رکھا ہے, اگر میں لوگوں کو ڈھونڈنے میں لگ جاؤں تو میں جو روزہ رکھا ہوں تو روزے رکھنے سے فائدہ کیا ہے. روزے سے فائدہ یہ ہے کہ جب انسان روزہ رکھے تو اس میں صرف خیالات اللہ کا ہو اور دوسرے خیالات نہ ہو. تو اگر میں لوگوں کو ڈھونڈنا شروع کر دوں تو اس میں میرے خیالات اللہ سے ہٹ کر لوگوں کی طرف چلے جائیں گے جس میں میرا روزہ مقبول ہو جائے گا. آج بتاؤ ہمارا معاملہ کیا ہے, ہم روزہ رکھتے ہیں موبائل ہمارے ہاتھوں میں رہتا ہے, ہم روزہ رکھ رہے ہیں فیس بک پہ موبائل رہتا ہے. جب ہم ان سے پوچھتے بھائی ارے آپ روزہ ہے فیس بک کیوں چلا رہے, نہیں اس میں اسلامی پوسٹ جا رہے ہیں ہم. ارے اسلامی پوسٹ جا رہے ہو, جب فیس بک آپ چلائیں گے تو اس میں طرح طرح کی اور تو ایڈس آتے ہیں, کسی لڑکی کی فوٹو تو کبھی فلاں کی فوٹو اس پہ تو نظر پڑتی ہے. حالانکہ صحابی نے تو یہ بتایا ہے کہ روزے رکھنے کا خیالات کس کے ہو, اللہ کے ہو. یہ تو یہودیوں کے خیالات آپ کو ہاتھ میں آ گئے. یہاں تک میں نے دیکھا ہے کہ اگر کوئی انسان اعتکاف کر رہا ہے نا تو اعتکاف میں بھی بیٹھ کر کے ویڈیو اور موبائلات وغیرہ چلا لیتے ہیں, حالانکہ مسجد میں تو اللہ کا قرآن یاد کرنے کا حکم ہے. تو سب سے پہلے تو آپ, میرا مشورہ یہی ہے کہ سب سے پہلے تو آپ, اگر آپ کو سخت ضرورت ہے کہ بغیر موبائل کے ہم نہیں رہ سکتے ہیں, ہمیں ایک دم بالکل سخت ضرورت ہے, تب آپ ضرورت کے مطابق استعمال کریں. لیکن اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے بس آپ اپنے شوق کے لیے موبائل رکھے ہوئے ہیں تو بہتر تو میں مشورہ یہی دوں گا کہ آپ پورے رمضان میں اس موبائل کو بند کر کے رکھ دیں. کیوں؟ اس لیے کہ رمضان المبارک آپ کی عبادت کرنے کے لیے لایا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کسی بندے مومن رمضان المبارک کا چاند دیکھتا ہے اور اس وقت چاند دیکھنے کے بعد اس کے دل میں یہ خیال آ جاتا ہے کہ مولا کریم تو نے ہمیں ایک مہینہ اپنی عبادت کرنے کے لیے مقرر فرمایا ہے, مولا تعالیٰ مجھے موت اس وقت تک نہ دینا جب تک کہ میں تیرا پورا مہینہ عبادت نہ کر دوں. تو اللہ تعالیٰ اس کے اس خیالات کی بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسی وقت اس کے ماں قبل اور ماں بعد کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اتنے بڑے رمضان المبارک کی فضیلت جو ہمارے لیے آئی ہے, ایک تو چیز یہ قرآن کی تلاوت, دوسری چیز زکات وغیرہ رمضان المبارک میں آپ مت کھولو, آپ پہلے ہی استعمال کر لو تاکہ کیا ہے رمضان میں آپ چھٹکارا مل جائے. تیسری رمضان المبارک کے استقبال میں یہ ہے کہ ہم عشاء کی نماز 17 رکعت پڑھتے ہیں, 17 رکعت پڑھتے ہیں. تو بعض لوگ تو 4 رکعت پڑھتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں, نہ وتر رہتا ہے نہ سنت موقع رہتی ہے. خدا کے واسطے ایسی نماز نہ پڑھو بلکہ نماز ایسی پڑھو جس سے, کیونکہ نماز کو لایا ہے ہمارے لیے نبی کریم نے, نبی کی وجہ سے تو نماز کے لیے معراج کی رات میں اللہ کے نبی کا تو ہوا ہے. تو نماز جو ہے صلاۃ معراج المومنین, نماز مومنوں کی معراج ہے نا. اب جب نبی لے کر آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو احکام ہمارے لیے بیان کریں گے اس احکام پر عمل کرنا ضروری ہے. اب بعض لوگ کہتے ہیں 4 رکعت نماز ہے, میں ان سے پوچھتا ہوں کیا قرآن میں کہیں لکھا ہوا ہے کہ 4 رکعت نماز پڑھنا ہے؟ ہے نہیں ہے نا. حدیث میں آیا ہے کہ 4 رکعت ہم پر فرض ہے,
ایک ہے چار رکعت ہم پر فرض ہے، پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 17 رکعت کیوں پڑھا، یہ بتاؤ اس کا کوئی آج عام طور پہ جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، جن کا نام اہل حدیث ہے، حدیث پہ عمل کرو نا، نبی کی سنتوں پہ عمل کرو، نبی کے طریقوں پہ عمل کرو، نبی نے چار رکعت فرض ہونے کے باوجود 17 کیوں پڑھا، کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ علماء بیان کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ چار رکعت ہم پر فرض ہے، اگر ہم نہیں پڑھیں گے تو گنہگار ہوں گے۔ جیسے مثال کے طور پر جو بھی عبادتیں ہم پر فرض ہوا کرتی ہے اس کا کرنا ہمارے لیے واجب اور ضروری ہوا کرتا ہے، اگر ہم نے نہیں کیا تو ہم گنہگار ہوں گے، لیکن اگر نفل چیز جو ہم کا ہمارے لیے نبی نے بیان کیا ہے اس کے کرنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان فرض کو ادا کرنے سے اللہ کے احکام کی فرما برداری کرتا ہے، اور نفل کو ادا کرنے سے احکام و رسول کی فرما برداری کرتا ہے۔ تو امام غزالی فرماتے ہیں کہ جو انسان نفل کو ادا کرنے کے بعد احکام و رسول کی فرما برداری کرتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احکام کی فرما برداری کرنے کی وجہ سے اللہ ارشاد فرماتا ہے روایت کیا ہے کہ ایک صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین
آنکھوں کی روشنی کیا تھی؟ کم تھی. اور جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے تو اس وقت صحابہ کرام کی تعداد جو تھی 300 تھی. اس میں ایک صحابی ایسے تھے کہ جن کو آنکھوں کی روشنی کم تھی تو ان کو ایک قطرہ ملا. 300 لوگ وضو کر رہے ہو اور ایک سوچتا ہو کہ زمین پہ گر رہے ہوں، ایک قطرہ ملا. تو انہوں نے اس عقیدے سے کہ یہ نبی کے جسم سے چھوا ہوا ہے جو مصطفیٰ کے مریضوں کی شفا یابی کے لیے آئے ہیں، ایک قطرہ لیا اور آنکھوں میں مل لیا. اس صحابی کا بیان ہے، قسم خدا کی میں وہ وضو کر بچا ہوا پانی کا ایک قطرہ اپنی آنکھوں میں مل لیا، اللہ نے اسی وقت میری آنکھوں کی روشنی لگا دیا. ایک بات تو یہ ہے، اور سب صحابہ کسی نہ کسی عقیدت سے تو پیے ہوں گے، ملے ہوں گے، کیونکہ صحابہ کو معلوم تھا کہ نبی کے جسم سے جو چیز ٹچ ہو جاتی ہے جہنم کی آگ اس پہ حرام ہو جاتی ہے. تو صحابہ کم سے کم اس عقیدت سے تو اپنے چہرے یا اپنے دل یا اپنے آپ کو ملے ہوں گے کہ ہم تو گنہگار ہیں، لیکن کم سے کم نبی کے جسم سے چھوا ہوا پانی ہمارے جسم میں لگ جائے گا تو جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی. اب میں یہاں پہ بتانا چاہ رہا ہوں، کیا نبی نے وضو کے بچے ہوئے پانی کو پینے کا حکم دیا تھا؟ دیا تھا نبی کے بچے ہوئے کہ میں وضو کروں گا، میرے سے بچا ہوا پانی رہے گا، تو حکم دیا تھا؟ نہیں دیا تھا. میں پوچھتا ہوں صحابہ سے، اے میرے صحابہ کرام، آپ پر تمام مسلمانوں کی جان قربان، آپ جب نبی نے حکم نہیں دیا تو پھر آپ نے کیوں کیا؟ تو صحابہ کہیں گے کہ محبت میں حکم کا انتظار نہیں کیا جاتا ہے، یہ دیکھا جاتا ہے کہ ہمارے عمل سے اگر محبت چمک رہی ہے اور اس عمل سے ہمیں فائدہ ہو رہا ہے اور اسلام اس کو حرمت کی دلیل نہیں کہتا ہے تو اس پر احکام نہیں بلکہ نبی کے سامنے ہم اگر کر دیں گے اور نبی خوش ہو جائیں گے، اسی میں ہماری جنت مل جائے. یہ چیز ہوا کرتی ہے. تو ایک تو وہ تو مستحب چیز تھی، وہ تو مستحب چیز تھی، اور نبی نے فرمایا سنو کما رأیتمونی اصلی، نماز پڑھو جیسا کہ مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھتے ہو. تو بتاؤ کیا نبی کریم نے کبھی 4 رکعت صرف نماز پڑھی ہے عشاء کی، یا 17 رکعت پڑھی ہے؟ جب 17 پڑھی ہے تو کہاں گئی وہ اہل حدیث کی حدیث کہ مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھو تو نماز پڑھو، 4 رکعت میں بھاگ جاتے. اور یہ بھی تو حدیث ہے کہ دعا کرو نماز کے فرض نماز کے بعد. نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ سب سے زیادہ دعائیں کب قبول ہوتی ہیں؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی. آج تو آتے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں بھاگ جاتے ہیں، امام صاحب دعا بھی کرتے ہیں تو نہیں. یہ استقبال ہے، یہ استقبال رمضان ہے. استقبال رمضان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے چہروں پہ، آپ کے جسموں پہ، آپ کی زبان پہ، آپ کی آنکھوں میں اسلامی نقطۂ نظر سے ہر چیز آ جائے. ایسا نہیں کہ آپ بس جو پورا سال بے راہی سے گزار رہے ہیں اس بے راہی میں ہمیں مل جائے. نہیں، آپ نے اگر کسی سے کسی کا دل دکھایا ہے، کسی کو تکلیف دیا ہے، کسی کو گالی دیا ہے، یا کسی کے خلاف حسد یا کینہ رکھا ہے، تو آپ رمضان آنے سے پہلے آپ ان سے حقوق العباد کے نظریے سے آپ ان سے معافی مانگ لیں، تاکہ رمضان المبارک میں جو اللہ آپ پر رحم و کرم فرمائے گا، تو رمضان المبارک میں جب آپ حقوق العباد سے خالی رہیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے چہرے پہ نور پیدا فرما دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب انسان رمضان المبارک کی پہلی افطاری کرتا ہے اور اس وقت اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب اذان ہوتی ہے نا، اذان ہونے کے بعد افطار سے پہلے جب دعا پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس وقت جب جھوٹے مو یعنی کھجور کھانے کے بعد جب دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی دعاؤں کو کبھی رد نہیں فرماتا، اس کی دعائیں بالکل قبول ہوتی. ایسا نہیں کہ اس کی دعائیں قبول نہیں ہوگی. بعض لوگ کہتے ارے ہم تو دعا کریں لیکن قبول کیوں نہیں ہوگی؟ لیکن آپ یقین جانو کل میدان محشر میں جب اس دعا کا بدلہ آپ کو دیا جائے گا نا، تو اس وقت جب آپ اس کا بدلہ دیکھیں گے تو اللہ رب العزت سے یہ عرض کریں گے کہ مولا کریم کاش میری کوئی دعا دنیا میں قبول نہ کر کے ابھی
زندگی گزارا ہے۔ ایک ہی طریقے سے باپ اگر برا ہو جاتا ہے تو اس کا جوان بیٹا باپ کی طرف نظر کر کے بھی نہیں دیکھتا، اگر کوئی باپ بالکل برا ہو گیا ہے پیشہ پاخانے کی طرف بھی نہیں ہے تو اس کے بیٹے کے اوپر ضروری ہے کہ اپنے باپ کی خدمت کر کے اس کو پیشہ پاخانہ کرا۔ لیکن آج ہمارا کہاں معاشرہ ہے، وہ سوچتا ہے یہ جلدی سے اس کی موت ہو جائے کہ اس سے چھٹکارا مل جائے، لیکن خدا کی قسم جب تک باپ کا سایہ کسی گھر پہ رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس باپ کے سائے کی بنیاد پر 3 گنا زیادہ اس گھر کا رزق عطا فرما دے گا۔ لیکن آج ہماری اہمیت کم کہاں ہے، آج تو بس اس طرح والے رمضان ہوتا ہے 4 دن پہلے سے ہم پھیلانے کا نکلتے ہیں اور 15 دن کا سودا جو بہترین غذاؤں کے ساتھ مرتب ہو جاتا ہے ہم لے کر کے آ جاتے ہیں کہ آپ 15 دن آرام سے کھائیں گے، اس کے بعد خدا نہ کرے کہ آپ جو غذا لے کر آئے 15 دن کا اگر آپ 5ویں دن بھی انتقال کر جائیں گے تو کیا ہوگا، کبھی آپ نے اس کا سوچا ہے؟ اگر یہ سوچتے کہ اللہ تو رمضان جیسی مبارک دن اور رات ہمیں عطا کر رہا ہے، اگر اس رات میں ہم تیری عبادت کریں دن میں روزہ رکھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو انسان رمضان میں دن میں روزہ اور رات میں عبادت یعنی قیام کرتا ہے تو اگرچہ وہ سو جاتا ہے پھر بھی سونے کے بعد بھی اس کے نام اعمال میں نیکی نہیں ہو جاتی، اور ایسا ہوتا ہے کہ وہ پورا 24 گھنٹہ روزے سے ہی ہے، ایسا نہیں کہ وہ نیکی لکھی جا رہی ہے، ایسا نہیں 24 گھنٹہ روزے سے ہی۔ لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں، ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ 5 دن کی تراویح کون سی مسجد میں، ہم 5 دن کی تراویح پڑھ لیں گے اور اس کے بعد سکون ہو جائیں گے۔ یہ 5 پارا سننا آپ کے لیے ضروری اور واجب نہیں ہے، 20 رکعت 30 دن تک چاند دیکھنے سے دوسرا چاند دیکھنے تک، 27 تاریخ تک بھی نہیں، چاند دیکھنے سے دوسرا چاند دیکھنے تک 30 دن جو ہوتے ہیں اس 30 دن تک 20 رکعت پڑھنا سنت موقعہ ہے۔ اگر آپ نہیں پڑھے تو آپ ثواب سے محروم ہو، ایسا نہیں ہمارے گھر کے 5 دن پڑھ لیے سکون ہو جائے گی اس کے بعد بازاروں میں گھومنا، کون سا نیا کپڑا آیا ہے اس بار عید کا، کون سا فیشن آیا ہے اس کو ڈھونڈنے میں ہم کیا ہے لگ جاتے ہیں۔ خدا کے واسطے اس طریقے سے آپ رمضان مبارک کا مہینہ نہ گزارے، بلکہ آپ اگر گزار چکے ہیں اس سے پہلے کے راہبی سے تو اس بار آپ اپنے ذہن و دماغ میں سوچیں کہ ہم کس راہ پر چلے گئے تھے، اللہ نے ہمیں بدل کر صحیح راستے پر لے کر آیا، اگر ہم صحیح راستے پر لے کر کے آئیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم یہاں بھی کامیاب رہیں گے اور آخرت میں بھی کامیاب رہیں گے۔ بس یہ چند باتیں جو آپ کے ہوش گزار کرنا تھا کہ استقبال رمضان میں ہمیں کیا چاہیے، کس انداز سے ہمیں استقبال رمضان کی زندگی اپنے کو لٹانا ہے تاکہ ہم روزے سے رہ کر کے ہم اپنی زندگی کو نور پیدا کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر ہم کامل طریقے سے اعتماد کرتے ہوئے ہم بھروسہ کرتے ہوئے اگر استعمال کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور ہمیں کامیاب کرے گا، کیونکہ اللہ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ بے شک وہی لوگ مگر وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور نیک عمل کیے فلہم اجر غیر ممنون، تو ان لوگوں کے لیے بے پناہ نعمتیں ہیں، بے پناہ اجر ہے جن کا وہ شمار نہیں کر سکتے، اتنی نعمتیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نعمتوں کو جب میدان محشر میں وہ شخص دیکھے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ساری چیزوں کا بدلہ فرشتے لکھا کرتے ہیں، یعنی اجر جو ہوتا ہے ہم نے نیکی کیا فرشتے لکھ لیتا ہے، لیکن جب انسان روزہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتا ہے اس کا تو اجر مت لکھ، اس کا بدلہ میں خود سے ادا کروں گا، خود سے میں ادا کروں گا۔ تو ہم کو چاہیے کہ ابھی ہو سکتا ہے کہ 8 دن 14 یا 15 جولائی کو رمضان ہو جائے تو ابھی 10 دن یا 8 دن باقی ہو، تو کم سے کم اس میں آپ 3-4 دن روزے سے رہو تاکہ کیا ہے رمضان المبارک کا صحیح روزے رکھنے کا کیا ہے پریکٹیکل ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ثواب بھی دے گا۔ ایسا نہیں کہ ہم اگر پریکٹیکل کریں گے تو اس سے کتنا بڑا فائدہ ہے، آپ خود ایک انجینئر سے جا کر پوچھ لو کہ اگر کالج میں پڑھایا جاتا ہے اور وہ پریکٹیکل اگر کرتا جائے نا تو اس کو ایگزام کی تیاری کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، وہ شروع سے اگر پریکٹیکل کرتا ہے تو ایگزام کی تیاری کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں بھی ایک ٹیچر ہوں مجھے بھی معلوم رہتا ہے کہ اگر انسان شروع سے ہی پڑھتا ہے اس کو پریکٹس کرتا ہے پریکٹیکل انداز میں اپنی زندگی کو گزارتا ہے تو جس طرح عام طریقے سے زندگی گزارتا ہے
کو رمضان المبارک کا صحیح طریقہ استعمال کی توفیق عطا فرمائے۔